बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चलें, पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर डोजियर पेश कर दिया। ऐसा कहना था शाह महमूद कुरैशी का। डोजियर में आलमी और भारतीय इदारों के हवाले शामिल हैं। भारत की 9 लाख अफवाज मकबूजा वादी पर मुसल्लत है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज के मुहासरे को 769 दिन हो चुके। अली गिलानी के इंतकाल पर दुनिया ने देखा भारत की सोच क्या थी। इस्लामाबाद में वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि 9 लाख भारतीय फौज मजलूम कश्मीरी अवाम पर मुसल्लत है। वादी में भारतीय फौज के मुहासरे के 769 दिन हो चुके। आज़ाद मुबस्सरीन को वहां जाने की इजाज़त नहीं। इंसानी हुकूक की बदतरीन पामाली किसी तौर पर बर्दाश्त नहीं है। डोजियर में 113 हवाले दिए गए। डोजियर पेश करने का मकसद भारत की नामनिहाद जमहूरियत का चेहरा दुनिया के सामने लाना था। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अली गिलानी के इंतकाल पर पूरी दुनिया ने देखा भारत की क्या सोच थी। उनकी वफात के बाद उनके घर जाने वाले रास्तों को बंद और अहल खाना को हिरासा किया गया। मकबूजा कश्मीर में खातीन को आबरूरेजी का निशाना बनाया जाता है। 8 से 10 हज़ार कश्मीरियों को लापता कर दिया गया। निहत्ते कश्मीरियों के खिलाफ केमिकल हथियारों के इस्तेमाल के सबूत भी डोजियर का हिस्सा हैं। जिला तुरगन में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। बारिश के दौरान आसमानी बिजली गिरने से 3 घर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। घर गिरने से 16 अफराद मलबे तले दब गए। मुकामी अफराद ने 11 लाशें और 2 जख्मी मलबे से निकाल लिए। मलबे तले दबने वाले 3 अफराद की तलाश जारी है। जिला तुरगन में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। बारिश के दौरान आसमानी बिजली गिरने से 3 घर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। इसके नतीजे में 16 अफराद मलबे तले दब गए। मुकामी अफराद ने 11 लाशें और 2 जख्मी मलबे से निकाल लिए। दीगर 3 अफराद की तलाश जारी है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने रेस्क्यू और इंतजामिया को फौरी तौर पर मुतासरा इलाके में पहुंचने की हिदायत की और जख्मियों को बेहतरीन तिबी सहूलियात फराहम करने के अहकामात जारी किए। वज़ीर आला ने मुतासरा खानदानों से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार किया। उनका कहना था कि मुतासरा खानदानों के गम में बराबर के शरीक हैं। मुल्क भर में कंटोनमेंट बोर्ड से इलेक्शन के लिए पोलिंग जारी। शाम 5 बजे तक वोट कास्ट करने की इजाजत। तहरीक इंसाफ के सबसे ज्यादा 180 टिकट होल्डर मैदान में। नून लीग का 143 के साथ दूसरा, जबकि पीपल्स पार्टी का तीसरा नंबर है। 659 अफराद आज़ाद हैसियत से किस्मत आजमाएंगे। उम्मीदवार बिला मुकाबल मुंतखब हो गए हैं। 6 वार्ड्स में इलेक्शन मअतल। मुल्क भर के 42 कंटोनमेंट बोर्ड्स में 219 वार्ड्स बनाए गए हैं। अब सिर्फ 206 सीटों पर वोटिंग हो रही है। 6 नशिस्तों पर इलेक्शन मुलतवी कर दिए गए। कामरा के 5 में से 4 वार्ड्स में हल्का बंदी के तनाज़े पर तमाम उम्मीदवार बैठ गए। 7 नशिस्तों पर उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। 5 आज़ाद उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हुए। गलियात कालाबाग कंटोनमेंट में पीटीआई और नून लीग में मुफाहमत हो गई। दोनों जमातों का एक उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो गया। कंटोनमेंट बोर्ड बल्दियाती इंतखाबात में 1550 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। सबसे ज्यादा 180 उम्मीदवार पीटीआई के उतारे गए हैं। मुस्लिम लीग नून का 143 उम्मीदवारों के साथ दूसरा नंबर, जबकि पीपल्स पार्टी 112 उम्मीदवारों के साथ तीसरे नंबर पर है। जमात इस्लामी 104, कालादम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान 86, अल्लाहू अकबर तहरीक के 74 उम्मीदवार है। MQM 42, PSP 35 और काफ लीग के 34, 659 आज़ाद उम्मीदवारों भी इलेक्शन में किस्मत आजमाई कर रहे हैं। कराची में सबसे ज्यादा 6 कंटोनमेंट हैं, 42 वार्ड्स हैं। कोई भी जमात तमाम सीटों पर उम्मीदवार न उतार सकी। तहरीक इंसाफ ने सबसे ज्यादा 41 उम्मीदवार मैदान में उतारे। पीपल्स पार्टी 40, जमात इस्लामी 36, MQM के 32 उम्मीदवार हैं। PSP 27, नून लीग के 22 उम्मीदवार, 108 आज़ाद उम्मीदवार भी मद्दे मुकाबिल हैं। लाहौर और वाल्टन कंटोनमेंट में 10-10 वार्ड्स हैं। 20 नशिस्तों पर 268 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हुए हैं। लाहौर कंटोनमेंट में 110, वाल्टन में 158 उम्मीदवार हैं। मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ में कांटे का मुकाबला मतवक्के है। मुस्लिम लीग नून पीटीआई के 20 उम्मीदवार हैं। अल्लाहू अकबर तहरीक के 20 वार्ड में 19 उम्मीदवार इलेक्शन लड़ रहे हैं।
پیپلز پارٹی نے 15 امیدوار میدان میں اتارے ہیں. مسلم لیگ کے 13 امیدواروں کی قسمت آزمائی کر رہے ہیں. جماعت اسلامی کے 20 وارڈز میں 10 امیدوار، سیٹوں پر 144 آزاد امیدوار بھی میدان میں قسمت آزما رہے ہیں. رخ کرتے ہیں بہاولپور کا، جہاں بہاولپور کنٹونمنٹ بورڈ الیکشن کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں ملک بھر کی طرح بہاولپور میں بھی کنٹونمنٹ الیکشن کے حوالے سے گہما گہمی زور و شور سے جاری ہے. ضلع انتظامیہ نے کورونا SOPs پر عمل درآمد کروانے کے حوالے سے دعوے کیے تھے. عوام کو سختی سے کورونا SOPs پر عمل کروائیں گے، لیکن عوام ضلع انتظامیہ کے احکامات کو ہوا میں اڑاتے ہوئے کھلم کھلا خلاف ورزی نظر آ رہی ہے. کسی قسم کی کورونا SOPs پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا. ضلع انتظامیہ غائب نظر آتی ہے. مزید کیا احوال ہے جانتے ہیں بہاولپور کے بیورو چیف کامران خان عباسی سے، جو اس وقت لائن پر موجود ہیں. جی کامران، بتائیے گا کیا صورتحال ہے وہاں کی؟ جی بالکل، پورے پنجاب میں پورے اس میں اپنا کرونا SOPs کے حوالے سے جو ہے یہاں بہاولپور میں جو ہے نا نااہلی دیکھی جا رہی ہے. یہاں سپورٹران اور ووٹر باہر ہجوم کی شکل میں دکھائی دیتے ہیں اور کوئی کرونا SOPs کی جو ہے نا وہ امپلیمنٹ نہیں کرایا جا رہا. یہاں سیکیورٹی کے حوالے سے دیکھا جائے تو ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد فیصل کامران کی سیکیورٹی کے حوالے سے بہت سخت انتظامات کیے گئے ہیں. لیکن دوسری جانب دیکھا جائے تو SOPs کے حوالے سے کرونا SOPs کے حوالے سے کوئی امپلیمنٹ دکھائی نہیں دیتا. ہجوم اور دوسری جانب ایک اور بات غور طلب ہے کہ بہاولپور 17 اضلاع میں جو بہاولپور ہے اس کی کرونا SOPs کے حوالے سے اس کی حساسیت کو واضح دکھائی دیا گیا ہے چوتھی لہر کے حوالے سے. جی اچھا کامران، یہ بھی بتائیے گا کہ وہاں کے جو سیکیورٹی انتظامات ہیں وہ کیسے؟ کوئی ناگہانی جو واقعہ ہے وہ تو پیش نہیں آیا؟ جی یہ تمام جو پولنگ سٹیشنز ہیں اس میں سچویشن پیسفل نظر آتی ہے. کوئی ایسا واقعہ یا کوئی ایسی بات سامنے نہیں آئی. اچھا کامران، یہ بھی بتائیے گا کہ کون سی دو جماعتیں ایسی ہیں جن کے درمیان کانٹے کا مقابلہ جو ہے وہ متوقع ہے؟ جی یہاں دیکھنے کو تو جو ووٹرز اور سپورٹران جو ہے پر امید ہے. ایک جانب تو کاف لیگ اور دوسری جو ہے PTI، ان کا کاٹے دار مقابلہ سامنے آ رہا ہے. جی اور یہ بھی بتائیے گا کہ لوگوں کی تعداد جو ہے وہ بہت زیادہ ہے جو ووٹ کاسٹ کرنے آئے ہیں، یا بہت کم زیادہ جو لوگ ہیں وہ آ رہے ہیں یا بہت کم تعداد ہے ان کی؟ جی کچھ جو وارڈز ہیں بہاولپور کے جیسے ایک ہو گیا اور 5 ہو گیا، ان میں تعداد کم دیکھی گئی ہے. باقی تمام جو وارڈز ہیں اس میں تعداد جو ہے بڑی افراتفری کے ساتھ نمایاں نظر آ رہی ہے. جی اور یہ بھی بتائیے گا کہ الیکشن میں ٹرن آؤٹ جو ہے وہ کتنا آ سکتا ہے؟ جی دیکھا جائے تو یہاں جو شہری ہیں اور ووٹرز ہیں ان سے ہماری بات ہوئی ہے تو وہ تو پر امید ہے کہ جی ہمارے زیادہ جو ہے نا ووٹ کاسٹ ہوں گے اور جو ہے پر امید دکھائی دیتی ہیں. اور یہ بھی بتائیے گا کہ جو وہاں پر خاتون ووٹرز ہیں وہ کتنی تعداد میں آ رہی ہیں؟ کیا خواتین کی ایک بڑی جو تعداد ہے وہ دیکھی گئی ہے ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے؟ مختلف جو وارڈ ہیں اس میں خواتین کی تعداد جو وارڈ نمبر 1 ہے 28 ووٹ کاسٹ کی جو لسٹ جاری کی گئی ہے اس میں بھی کافی حد تک جو ہے خواتین ووٹ کاسٹ کر رہی ہیں، بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں. اور ایسے ہی جیسے وارڈ نمبر 5 ہے اور 5 میں 4841 ووٹ خواتین کے لیے جو لسٹ جاری کی گئی ہے دیکھنے کو ملا ہے کہ کافی خواتین جو ہے وہ ووٹ کاسٹ کر رہی ہیں. اچھا جیسے آپ نے بتایا کہ کورونا SOPs کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں وہاں پر، تو آپ کیا سمجھتے ہیں ضلع انتظامیہ کیوں خاموش ہے؟ حالانکہ کہا گیا تھا ضلع انتظامیہ کی جانب سے کہ SOPs پر مکمل فالو کروایا جائے گا. دیکھیں جی کافی سارے جو بوتھس ہیں ان کے باہر جو پلیٹ فارم انہوں نے سپورٹران نے بنائے ہوئے ہیں آگاہی کے لیے ووٹرز کے لیے، تو اس میں دیکھنے کو واضح نظر آ رہا ہے کہ کسی نے کوئی ماسک کا کوئی نہیں استعمال کیا ہوا. اور جو بوتھس کے اندر ووٹرز ہیں ان میں بھی کچھ جہاں سیکیورٹی کے انتظامات سخت کیے گئے ہیں
جہاں جو ہے ڈسٹرکٹ کمشنر بہاولپور یا ان سے ریلیٹڈ جو افسران ہیں وہ جب جاتے ہیں تو دکھائی دیتی ہیں، ادروائز وہ جب اس بوتھ سے چلے جاتے ہیں تو وہ پھر وہی روٹین میں آ جاتے ہیں۔ تو یہاں جو خاص انتظامات جو ہیں کرونا SOPs کے حوالے سے نہیں کیے گئے۔ جی بہت شکریہ۔ ہمارے بیورو چیف کامران خان عباسی ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے اور بہاولپور کی جو تمام تر صورتحال تھی اس سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ بلیٹن میں کرونا کے حوالے سے اہم اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں۔ کرونا کی چوتھی لہر مزید 58 جانیں نکل گئی۔ 24 گھنٹوں کے دوران 3153 نئے مریضوں کا اضافہ، مثبت کیسز کی شرح 5.45% ریکارڈ۔ وائرس سے اموات کا سلسلہ نہ تھم سکا، مزید 58 افراد جان سے گئے، جس کے بعد مجموعی اموات کی تعداد 26,720 تک جا پہنچی۔ کرونا مثبت کیسز کی شرح 5.45% ریکارڈ کی گئی۔ NCOC کے مطابق پاکستان میں ایکٹیو کیسز کی تعداد 91,015 ہے، مجموعی کیسز کی تعداد 12,04,520 ہو گئی۔ 3,153 نئے کیسز ریکارڈ ہوئے، جبکہ 10,86,785 افراد کرونا سے صحت یاب ہوئے۔ اعداد و شمار کے مطابق پنجاب میں 4,13,182، سندھ میں 4,44,464، خیبر پختونخوا میں 1,68,258، اسلام آباد میں 1,02,617 اور بلوچستان میں 32,569 کیسز رپورٹ ہوئے۔ آزاد کشمیر میں 33,268 اور گلگت بلتستان میں 10,162 افراد کورونا سے متاثر ہوئے۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا ہے کہ صحت کا شعبہ ہماری حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وزیراعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے اپارا MCH سینٹر کا اچانک دورہ کیا اور سینٹر میں دی جانے والی ماں بچے کی صحت کی سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ڈاکٹر فیصل سلطان نے علاج کے لیے آنے والے مریضوں سے علاج کی سہولیات کے بارے میں پوچھا۔ اس موقع پر ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ حکومت ماں اور بچے کی صحت پر خصوصی توجہ دے رہی ہے اور عوام کو صحت کی طبی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ رخ کرتے ہیں لاہور کا، جہاں وقفے سے بادل برسنے کا سلسلہ جاری ہے۔ ہر طرف پانی ہی پانی، نشیبی علاقے زیرآب۔ کہنا میں روہی نالے کے پانی سے نشیبی علاقے زیرآب، پانی کھڑا ہونے سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ بارش اور بارش۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں تیسرے روز بھی کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ تاہم نچلے علاقوں میں بارش کے پانی کے باعث شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ 3 روز سے جاری بارش کے بعد نشیبی علاقوں سے ابھی تک پانی نہیں نکالا جا سکا، جبکہ بجلی کی آنکھ مچولی کا سلسلہ جاری ہے۔ ادھر محکمہ موسمیات کشمیر گلگت بلتستان، اسلام آباد، راولپنڈی، اٹک، جہلم، چکوال، سیالکوٹ اور اٹک سمیت کئی شہروں میں بھی آج گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ظاہر کیا ہے۔ طالبان کا پنجشیر سمیت افغانستان پر مکمل کنٹرول ہے۔ ذبیح اللہ مجاہد: افغانستان کا کوئی حصہ ایسا نہیں جہاں طالبان کا قبضہ نہ ہو، تمام علاقوں میں امن ہے، ایسا کہنا تھا ترجمان طالبان ذبیح اللہ مجاہد کا۔ کابینہ میں مزید افراد کی شمولیت پر غور جاری ہے۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ عالمی برادری کی جانب سے طالبان کی حکومت تسلیم کرنے سے متعلق مثبت اشارے ملے ہیں، لہٰذا امید ہے کہ عالمی برادری طالبان کو جلد تسلیم کر لے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری کوششیں جاری ہیں، ہم نے عالمی برادری کے مطالبات ماننے ہیں۔ ملک میں سیکیورٹی کی صورتحال کو کنٹرول کرنے سے لے کر اس بات کی یقین دہانی تک افغانستان عالمی برادری کے لیے خطرہ ثابت نہیں ہوگا۔ ہم نے تمام وعدے پورے کیے۔
पाकिस्तान अमन का पैगंबर अफगानिस्तान में इस्तेहकाम की कोशिशें, चीन, ईरान, रूस और ताजिकिस्तान के इंटेलिजेंस चीफ्स की मुलाकात, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद मेजबान, अफगानिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल और देरपा अमन के हवाले से तबादला ख्याल। ज़राए का कहना है कि अफगानिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल से मुतालिक इस्लामाबाद में ईरान, रूस, चीन और ताजिकिस्तान के इंटेलिजेंस चीफ्स ने मुलाकातें की हैं। मुलाकात डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की मेज़बानी में हुई। ज़राए का कहना है कि इस मुलाकात में अफगानिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया, जबकि खत्ते में देरपा अमन और सलामती की सूरत हाल पर भी बातचीत की गई। स्टेक होल्डर्स ने इत्तफाक किया कि इस बात को यकीनी बनाया जाए कि अफगान सरजमीन मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। तमाम ममालिक अफगानिस्तान की तामीर नौ में किरदार अदा करेंगे। अफसोस, अमेरिका को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ जंग खत्म कर दी गई। ट्रंप, हमारे रहनुमा खराब मनसूबाबंदी के बायस बेवकूफ़ बने, ऐसा कहना था डोनाल्ड ट्रंप का। उनका मजीद कहना था जो बाइडन इंतजामिया ने 20 साल की शिकस्त के साथ हथियार डाल दिए। 11 सितंबर अमेरिका के लिए बड़ी दुख की बात है। हमने अफगानिस्तान में जंग शुरू करके अलकायदा का तख्ता उलट दिया था। अफगानिस्तान से फौज वापस बुलाने पर तालिबान इक़्तिदार में आ गए। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अपने बयान में उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के खला पर हमारे रहनुमा खराब मनसूबाबंदी के बायस बेवकूफ़ बने, जबकि जो बाइडन और नाअहल इंतजामिया ने जंग के 20 साल की शिकस्त के साथ हथियार डाल दिए। उन्होंने कहा कि 11 सितंबर अमेरिका के लिए बड़ी दुख की बात है। हमने अफगानिस्तान में जंग शुरू करके अलकायदा का तख्ता उलट दिया था। बाइडन इंतजामिया ने अफगानिस्तान से फौज वापस बुलाई और तालिबान इक़्तिदार में आ गए। उनका कहना था कि 2 दहाइयों से जारी जंग में अफगान अवाम ने बड़ी कीमत अदा की है। खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान और इमरान खान का अहम किरदार होगा। शेख रशीद, उनका मजीद कहना था भारत को तकलीफ है कि आलमी सियासत में इबरतनाक सियासत शिकस्त है। भारतीय मीडिया गलत बयानी कर रहा है। वजीर दाखिला शेख रशीद, भारत को आलमी सियासत में मुंह की खाना पड़ी, भारत को परेशानी इसी बात की है। वफाकी वज़ीर दाखिला का कहना था कि भारत को तकलीफ है कि अब इसको आलमी सियासत में इबरतनाक शिकस्त हुई है। जिस सरजमीन से वो हमारे खिलाफ 66 कैंप चला रहा था, NDSA के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी कर रहा था, वहां उसे मुंह की खाना पड़ी। भारतीय मीडिया गलत बयानी कर रहा है। भारत को आलमी सियासत में मुंह की खाना पड़ी, भारत को परेशानी इसी बात की है। उन्होंने कहा कि सारी दुनिया को मालूम है कि इस खित्ते का अमन सारी दुनिया के खित्ते के अमन से वाबस्ता है। हमारी कोशिश है कि खित्ते में अमन हो और अमन ही हमारा बयानिया है। अमन होगा तो दुनिया में बेहतर पैगाम जाएगा। तवक्को है कि मौजूदा हालात में अमेरिका अफगानिस्तान की इमदाद करेगा। अब अगर वो अकाउंट मुंजमद करेंगे तो इससे इंसानी बहरान जन्म ले सकता है। शेख रशीद का कहना था कि इस खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान और इमरान खान का अहम किरदार होगा। फैसला इमरान खान ने करना है, उसे तालिबान हुकूमत को कब तस्लीम करना है और कब नहीं। दुनिया के साथ चलना है तो कैसे चलना है, ये फैसला इमरान खान का होगा। अफगानिस्तान में पाक फौज, FIA, इमिग्रेशन और हुकूमत ने मिलकर हजारों लोगों का इंतखाब करवाया। ये फैसला वजारत दाखिला ने इंसानी बुनियादों पर किया है। उनका मजीद कहना था कि तालिबान जाने और अफगानिस्तान जाने, जिन्होंने वहां अमन के लिए दस्तखत किए, 18 महीने मुज़ाकरात किए, 40 साल बाद अफगानिस्तान में अमन की फिजा बनी है। इंतकाम की सियासत की है, ना यकीन रखते हैं, ऐसा कहना था वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का। उनका मजीद कहना था अवाम अपोजिशन की मनफी सियासत हमेशा के लिए मुस्तरद कर चुके हैं। तहरीक इंसाफ की सियासत सिर्फ और सिर्फ अवाम की खिदमत है। मुख्तलिफ शोबों में इस्लाहात करके नई मिसाल कायम की। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा इंतकाम की सियासत की है, ना ही यकीन रखते हैं। साबिक दौर में मुखालफिन को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। माजी में पुलिस, इंतजामिया और दीगर इदारों को ज़ाती मुफाद की खातिर इस्तेमाल करके गलत कल्चर को परवान चढ़ाया गया। उस्मान बुज़दार ने कहा कि हमारी हुकूमत ने पुलिस, इंतजामिया और दीगर इदारों से सियासी मुदाखलत को ख़त्म किया। हर इदारे और महकमे को सरकारी की इंजामदही में आज़ादी दी है। हमारी सियासत सिर्फ और सिर्फ आवाम की खदमत है। रुकावटों के बावजूद
عوامی خدمت کے سفر میں رکاوٹ نہیں آنے دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ عوام اپوزیشن کی منفی سیاست ہمیشہ کے لیے مسترد کر چکے، ہماری حکومت نے عوام کے بنیادی مسائل کے حل پر توجہ مرکوز کی ہے، مختصر عرصے میں مختلف شعبوں میں اصلاحات کر کے نئی مثال قائم کی ہے۔ وزیر مملکت فاروق حبیب نے کہا ہے کہ پرانی فہرستوں میں لاکھوں بوگس ووٹ درج تھے، سپریم کورٹ کے حکم پر نئی فہرستیں تیار کی گئی۔ فیصل آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر مملکت کا کہنا تھا کہ آج وہ لوگ باتیں کر رہے ہیں جنہوں نے خود سپریم کورٹ پر حملے کیے۔ ہم انتخابی اصلاحات سے الیکشن کمیشن کی مدد کر رہے ہیں، تنقید وہ کر رہے ہیں جو الیکشن کمیشن کے باہر احتجاج کر رہے ہیں۔ مشکوک ٹرانزیکشن ریفرنس آصف علی زرداری 29 ستمبر کو فرد جرم کے لیے طلب، سابق صدر کے مشتاق احمد کو اشتہاری قرار دے کر کیس طلب کر دیا گیا۔ شناختی کارڈ بلاک اور جائیداد ضبطگی کی کارروائی شروع کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا۔ 8 ارب روپے کے مشکوک ٹرانزیکشن کے نیب ریفرنس میں احتساب عدالت نے آصف علی زرداری پر فرد جرم کی تاریخ مقرر کر دی۔ سابق صدر کے مبینہ فرنٹ مین مشتاق احمد کو اشتہاری قرار دے کر کیس الگ کر دیا گیا۔ ان کا شناختی کارڈ بلاک اور جائیداد ضبطگی کی کارروائی بھی شروع کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ آصف علی زرداری کے فرنٹ مین کو احتساب عدالت نے بذریعہ اشتہار طلب کر رکھا تھا۔ عدالت نے مشتاق احمد کو 9 ستمبر تک پیش ہونے کی آخری مہلت دے رکھی تھی۔ جمعرات کی سماعت کے تحریری حکم نامے میں آصف علی زرداری کے خلاف فرد جرم کی تاریخ مقرر کی گئی تھی۔ جنگ ستمبر کے ہیرو میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کا 56واں یوم شہادت آج منایا جا رہا ہے۔ وطن پر جان نچھاور کرنے والے وطن کے بہادر سپوت نے جرأت و شجاعت کی ایک ایسی تاریخ رقم کی جو نصف صدی کے بعد بھی قوم کو یاد ہے۔ اکیڈمی میں داخلہ لیا۔ 1950 میں پہلے ریگولر کورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں انہیں شہید ملت لیاقت علی خان نے بہترین کیڈٹ کے اعزاز کے علاوہ شمشیر اعزازی اور نارمن گولڈ میڈل کے اعزاز سے بھی نوازا۔ میجر عزیز بھٹی شہید 1956 میں میجر بن گئے۔ 6 ستمبر 1956 کو بزدل دشمن بھارت نے عرض وطن پر شب خوں مارا تو برقی کے محاذ پر 17 پنجاب ریجمنٹ کے 28 آفیسر سمیت کمپنی کمانڈر میجر راجہ عزیز بھٹی شہید نے کمال مہارت اور عسکری صلاحیتوں کا مظاہرہ کرتے ہوئے دشمن کو آگے بڑھنے سے روک دیا۔ 5 دن اور 5 راتوں تک BRB نہر پر دشمن کے ہر وار کو ناکام بنانے والا یہ باہمت سپاہی 12 ستمبر کو دشمن کے ٹینک کا گولہ لگنے سے جام شہادت نوش کر گیا۔ عزم و ہمت کی لازوال داستان رقم کرنے پر میجر راجہ عزیز بھٹی کو ملک کے سب سے بڑے فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا۔ سہنی دھرتی پر قربان ہونے والے فوجی جوان کو قوم آج بھی عقیدت و احترام سے یاد کرتی ہے۔ پوری قوم کا میجر عزیز بھٹی شہید کو سلام۔ ان کی مثالی قیادت میں بھارتی افواج کو بھاری نقصان پہنچایا۔ شہید نے لاہور پر دشمن کا حملہ پسپا کیا۔ DGISPR کا ٹویٹ شہید کا کارنامہ ملک کی دفاع کی ترغیب دیتا ہے۔ حکومت ایک مرتبہ پھر دھاندلی کی کوششوں میں مصروف۔ تبدیلی سرکار الیکشن کمیشن کے اختیار چھیننا چاہتی ہے، ایسا کہنا تھا بلاول بھٹو زرداری کا۔ کمیشن وزراء کی پریس کانفرنس کا نوٹس لے، اپنے اختیارات استعمال کر کے انہیں نااہل قرار دے۔ عوامی رابطہ منچ پر بنی گالہ سے چیخیں نکل رہی ہیں۔ عمران خان کو فری ہینڈ دینے والے دوست بھی خوش نہیں ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ لیا کے جیالوں نے دل جیت لیے۔ ہم کچھ دنوں سے پورا وسیب کے دورے پہ ہیں۔ یہ جو مختصر دورہ تھا اس سے بنی گالہ کو تکلیف ہو رہا ہے۔ جیالوں کو دیکھے بنی گالہ سے چیخیں نکل رہے ہیں۔ ہم جگہ جگہ آ رہے ہیں، آپ اپنا تیاری پکڑو۔
پیپلز پارٹی عوام خدمت پر یقین رکھتی ہے۔ پیپلز پارٹی نے کسانوں اور مزدوروں کو حقوق دلوایا، غریب کے منشور پر مل کر عمل کریں گے۔ اپنے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ جیالے پنجاب کی عوام کو لاوارث نہیں چھوڑ سکتے۔ پنجاب کی عوام کے ساتھ تاریخی ظلم ہو رہا ہے، ہمارے دوست میدان چھوڑ چکے، ہمارے اتحادیوں نے پنجاب میں عمران خان کو فروغ دیا ہے۔ اپنی بات کو جاری رکھتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا، سینٹ میں ہم نے یوسف رضا گیلانی کو منتخب کرا کر ثابت کر دیا، عمران کے پاس میجورٹی نہیں۔ ساتھیوں سے مطالبہ ہے، اٹھو شیر بنو، نکلو جدوجہد کرو۔ ہم نے ساتھیوں کو راستہ دکھا دیا۔ پی ڈی ایم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عثمان بزدار کے خلاف عدم اعتماد لے کر آؤ، ہم پنجاب کی عوام کو لاوارث نہیں چھوڑ سکتے۔ پہلے عثمان بزدار پھر عمران کے خلاف عدم اعتماد لاؤ۔ ہم نے یوسف رضا گیلانی کو جتوا کر ثابت کر دیا، عمران کو گرا سکتے ہیں۔ اگر مولانا فضل الرحمان نون لیگ چاہے تو ہم کل مل کر ہی حکومت گرا سکتے ہیں۔ ایبٹ آباد کے گاؤں پائجو میں لینڈ سلائیڈنگ، ملبے تلے دب کر میاں بیوی اور ایک بچی جاں بحق ہو گئی۔ افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ ایبٹ آباد کے گاؤں پائجو میں لینڈ سلائیڈنگ، ملبے تلے دب کر میاں بیوی اور ایک بچی جاں بحق ہو گئی۔ سینئر رہنما سید عرفان گردیزی کی بلاول بھٹو سے ملاقات میں یوسف رضا گیلانی اور فیصل کریم بھی شریک۔ بلاول بھٹو کا سید تسنیم نواز گردیزی کی وفات پر اظہار تعزیت، سیاست کے میدان میں مرحوم کی خدمات قابل ستائش۔ رحیم یار خان میں مختوم احمد محمود کی رہائش گاہ پر چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری، سید یوسف رضا گیلانی اور فیصل کریم کنڈی سے سینئر رہنما سید محمد عرفان گردیزی کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں بلاول بھٹو زرداری نے مرحوم سید تسنیم نواز کی وفات پر اظہار تعزیت کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ سید تسنیم نواز مرحوم کا سینئر ترین رہنماؤں میں شمار ہوتا تھا۔ سیاست کے میدان میں سید تسنیم نواز گردیزی مرحوم کی خدمات قابل ستائش تھیں۔ آخر میں مرحوم کی بخشش کے لیے خصوصی دعا کرائی گئی۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کی بخشش فرمائے اور انہیں اپنی جوار رحمت میں رکھے، آمین۔ اب رخ کرتے ہیں صادق آباد کا، جہاں ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر بلال عاطف کا ایک اور احسن اقدام۔ ایم ایس ڈاکٹر بابر علی کے ہمراہ ریلوے اسٹیشن پر مسافروں کی سہولت کے لیے ویکسینیشن سینٹر قائم کر دیا گیا۔ اس موقع پر ہیلتھ آفیسر بلال عاطف نے کہا کہ ریلوے سے سفر کرنے والے تمام افراد اور تاجر دکانداروں سے گزارش ہے کہ ریلوے اسٹیشن پر قائم ویکسینیشن سینٹر سے اپنی ویکسین لگوا لیں۔ یہ اقدام ان کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا گیا ہے تاکہ کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ایس او پیز کا مکمل خیال رکھیں اور ماسک لازمی استعمال کریں۔ پتوکی میں حالیہ بارشوں نے انتظامیہ کا پول کھول دیا۔ امام بارگاہ عثمان مارکیٹ بارش اور سیوریج کے گندے پانی میں ڈوب گئی، دکاندار لاکھوں روپے سامان سے محروم ہو گئے۔ سیوریج کا گندا پانی دکانوں میں داخل ہونے کی وجہ سے دکانداروں کو بھاری نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ انتظامیہ کو علم ہونے کے باوجود انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ اگر انتظامیہ نے فوری ایکشن نہ لیا تو پوری مارکیٹ احتجاج کرے گی۔ انہوں نے ڈی سی او قصور سے مطالبہ کیا کہ انتظامیہ کی نااہلی کا فوری نوٹس لے کر کارروائی کی جائے تاکہ ہم مزید نقصان سے بچ سکیں۔ پتوکی میں حالیہ بارشوں نے انتظامیہ کا پول کھول دیا۔ امام بارگاہ عثمان مارکیٹ بارش اور سیوریج کے گندے پانی میں ڈوب گئی، دکاندار لاکھوں روپے سامان سے محروم ہوئے۔ سیوریج کا گندا پانی دکانوں میں داخل ہونے کی وجہ سے دکانداروں کو بھاری نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ انتظامیہ کو علم ہونے کے باوجود بھی انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف ہے۔ حیدرآباد میں کینٹ انتخابات کے لیے پولنگ جاری ہے، وہاں موجود ہیں نمائندہ جے این این علی احمد۔ مزید تفصیلات انہی سے جانتے ہیں۔ جی احمد، کتنے امیدوار میدان میں ہیں اور پولنگ کب تک جاری رہے گی، اس حوالے سے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔
جس سندھ کے دیگر اضلاع کی طرح حیدرآباد میں بھی جو کنٹونمنٹ بورڈ کی جانب سے جو ہے 10 وارڈز میں جو انتخابات کا سلسلہ جاری ہے. آج پولنگ کا دن ہے اور صبح جو ہے 9 بجے سے یہاں پر پولنگ جاری ہے. اس کے لیے جو ہے 38 سے زیادہ جو ہے پولنگ اسٹیشنز بنائے گئے ہیں. یہاں پہ جو ٹوٹل ووٹرز کی جو تعداد ہے 46,000 ہے. 20,000 جس میں خواتین ہیں. 26,000 سے زائد جو ہے مرد ووٹر اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے. اس میں تمام سیاسی جماعتوں کے پاکستان پیپلز پارٹی ہے, MQM ہے, اس کے علاوہ 18 سے زائد آزاد امیدوار ہیں جو اس انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں. ان کے لیے جو ووٹرز اپنا حق رائے استعمال کریں گے اور یہ ووٹنگ جو ہے 5 بجے تک جاری رہے گی. یہاں پہ سیکیورٹی کے بھی سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں. تقریباً 1500 سے زائد پولیس اہلکار اور افسران ہیں. اس کے علاوہ رینجرز کے دستے ہیں, پاک آرمی کے دستے یہاں پر جو اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو یہاں پہ جو ٹرن آؤٹ ہے وہ اتوار کی چھٹی کے باوجود جو ہے ٹرن آؤٹ ابھی تک جو ہے اچھا ہے اور پولنگ کا عمل جو ہے بلا تعطل جاری ہے. کسی بھی جگہ پہ جو ہے ناخوشگوار واقعے کی کوئی اطلاع نہیں ہے اور یہ پولنگ جو ہے پرامن طریقے سے جاری ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر جو ہے 10 وارڈز کے اندر جو ہے 71 امیدوار ہیں اپنی قسمت آزمائیں گے اور پولنگ جو ہے 5 بجے تک جاری رہے گی. جی بہت شکریہ, ہمارے نمائندے علی ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں, خانپور کے شہری علاقے میں تیزاب گردی کا واقعہ, ایک بچی سمیت 3 خواتین پر تیزاب پھینک دیا گیا. واقعہ تھانہ سٹی کی حدود جٹکی بستی میں پیش آیا. ریسکیو 1122 کے مطابق اہل خانہ نے بتایا کہ رات کے پچھلے پہر نامعلوم چور گھر میں داخل ہوئے. نقدی موبائل فونز چوری کرنے کے بعد اہل خانہ کے جاگ جانے پر چوروں نے 3 خواتین پر تیزاب پھینک دیا اور فرار ہو گئے. واقعے میں 35 سالہ نسرین, 20 سالہ شمسہ اور 5 سالہ بچی فاطمہ بی بی تیزاب سے جھلس کر شدید زخمی ہو گئی, جن کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. پولیس کی تحقیقات جاری, واقعہ ملوث ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا. تحصیل شیخوپورہ آفس میں ایپکا یونین آل کلرک ایسوسی ایشن کی جانب سے 25% الاؤنس اضافہ نہ ہونے کی وجہ سے احتجاج کیا گیا, جس میں ایپکا کے مرکزی اور صوبائی صدر محمد سلطان مجددی, صوبائی چیئرمین محمد اکرم, صوبائی جنرل سیکرٹری فیض احمد صدیقی, لاہور ڈویژن جنرل سیکرٹری ملک ممتاز کھوکھر اور عبدالرشید نجمی, ضلعی جنرل سیکرٹری شیخوپورہ نے شرکت کی. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ایپکا کے قائدین نے کہا کہ اگر پنجاب حکومت کی جانب سے ہمارے الاؤنس میں اضافہ کیا گیا تو پھر پنجاب اسمبلی کے باہر احتجاج کیا جائے گا. خانیوال ٹریفک پولیس اہلکار حوالدار احسان الحق بھیروالا کے غریب خاندان سے بدتمیزی اور غنڈہ گردی, بچی پر تھپڑوں کی بارش کر دی. مزید جانتے ہیں راؤ محمد عمران کی اس خصوصی رپورٹ میں. خانیوال کے ٹریفک ہیڈ کانسٹیبل احسان الحق نے غریب خاندان کی بچی پر تھپڑوں کی بارش کر دی. متاثرین کا کہنا ہے کہ پہلے ہیڈ کانسٹیبل نے ان کی بیٹی کو مارا. جب اس پر انہوں نے علاقے کے تھانہ میں درخواست گزاری تو علاقے کے ذمہ دار نے سمجھا بجھا کر معافی تلافی کروا دی. معافی تلافی کے باوجود حامد کی بہن پر تشدد کیا اور گھر والوں کے آنے پر فائرنگ کرتا ہوا فرار ہو گیا. 15 نمبر پر کال کی گئی, درخواست گزاری گئی, تاہم پولیس کی طرف سے ابھی کوئی کارروائی عمل میں نہیں آئی. لوائقین نے ڈسٹرکٹ پریس کلب خانیوال میں احتجاج کیا اور وزیر اعظم عمران خان, وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار, DPO خانیوال, DSP ٹریفک خانیوال سے درخواست کی ہے کہ ہمیں پولیس ملازم کے ظلم و ستم سے بچایا جائے. رشتہ دار ہے تے احسان الحق نے زیادتی کی, فائرنگ آتے کی, پہلے بھی جھگڑے ہوئے تے DPO صاحب نے ریکویسٹ کی جاندی تھی کہ انہوں نے مطل کیتا جاوے تے انصاف کیتا جاوے. ساڈا وقوع پہلے یہ ہویا کہ ساری بچی نے اس نے تھپڑ ماریا, تھپڑ مار کے موڑ ساری صلح ہو گئی. صلح تو بعد کل اسا گھر کوئی نہ سے, اس نے ساری ہمشیراں نوں اتھے وانج کے پسٹل دی دھمکیاں دے اندر ہی اتھے ماریا بھی صحیح. بات اسا شام دے ٹائم گئے, انہاں بھی درخواست لے دیتی, اسا بھی دے دیتی ہے. مڑ رات 9 بجے آ کے تے پھر اس نے کیتے اتھے آ کے ساڈے گھر. تاہم ملزم ابھی تک دھمکیاں دے رہا ہے کہ آپ تھانے گئے تو میں آپ کی فیملی کو مار ڈالوں گا. متاثرہ خاندان نے مطالبہ کیا ہے کہ DPO خانیوال اس معاملے پر از خود نوٹس لیں تاکہ غریب کسان کی داد رسی ہو سکے. کیمرہ مین آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں, ہارون آباد تھانہ صدر پولیس کے SHO محمد رضوان کی ٹیم کے ہمراہ کارروائی. 3 منشیات فروش گرفتار, بھاری مقدار میں شراب برآمد کر لی گئی. تفصیلات کے مطابق SHO تھانہ صدر محمد رمضان, اسسٹنٹ سب انسپیکٹر ناصر محمود, اسسٹنٹ سب انسپیکٹر محمد اسلم, اسسٹنٹ سب انسپیکٹر محمد شریف نے پولیس ٹیم کے ہمراہ ہارون آباد میں
3 मुख्तलिफ मकामात पर टैंकी मोड़ में मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों में तीनों मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया और उनके कब्जे से बरामद की गई शराब के सैंपल टेस्ट के लिए भेज दिए। मुलजिमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। हुकूमत पंजाब की नाकिस पॉलिसीज ने आवाम के लिए आटे का हुसूल भी मुश्किल कर दिया। आरिफ वाला में आटे की कीमत में इजाफा होने से 20 किलो का थैला 1200 रुपए तक जा पहुंचा। इसी पर देखते हैं मोहम्मद अफजल गुजर की ये रिपोर्ट। एशियाई खुर्दनोश की कीमतों का मामला हुकूमत के इख्तियार से बाहर नजर आने लगा। आरे वाला में आटे की कीमत में बेतहाशा इजाफा होने से आटे का 20 किलो का थैला 1200 रुपए का हो गया, जिसके बाद आम आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी खाना भी मुश्किल हो गया। जबकि फ्लोर्स मिल मालकान का कहना है कि आटा सस्ता लेना है तो सरकार सस्ती गंदम फराहम करे। वास्ते आए हैं, साढ़े को आटा नहीं ले जा रहा, गरीब आदमी आ, 600-700 रुपये साड़ी दिहाड़ी आ, ये आटा खरीदने आ तो दूसरी चीज़ अस नहीं लै सकते, तो लिहाजा गौरमेंट अगे अपील आ भी इन्हू सस्ता किया जाए। आटा जे हुण कोई 5 किलो आटा लै लेनो पिछे शाही कोई नहीं लभदी भी की करना है, कनक कुनक घट कर दवो, कोई नहीं, कोई गरीबां ते रहम करो। शहरियों ने मुतालबा किया कि हुकूमत सिर्फ दावों के बजाय अमली इकदाम करे, अवाम को सस्ते आटे की फराहमी यकीनी बनाए। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अफजल गुज्जर, JNN न्यूज़, आरिफ वाला। हारूनाबाद महकमा सेहत का रिश्वतखोर ड्रग इंस्पेक्टर गिरफ्तार। लाइफ स्टॉक मुलाजिम से 10,000 रिश्वत वसूल करने वाले राशि ड्रग इंस्पेक्टर को गिरफ्तार करके महकमा इंटेली करप्शन ने मुकदमा दर्ज कर लिया। ड्रग इंस्पेक्टर जहीर अहमद ने महकमा लाइफ स्टॉक के मुलाजिम मोहम्मद अरसलान से मेडिसिन से भरा बैग बहाने से लिया और बैग में जाली मेडिसिन होने का इल्जाम लगा दिया। बैग वापस करने के एवज सरकारी मुलाजिम अरसलान से 25,000 रुपए रिश्वत का तकाजा किया। मुद्दई की दरखास्त पर महकमा एंटी करप्शन के सर्कल ऑफिसर इरफान अकबर खान ने महकमा हेल्थ के रिश्वतखोर ड्रग इंस्पेक्टर को रिश्वत में दी गई 10,000 रकम समेत गिरफ्तार करके अरसलान की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया। पनवाखिल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो की जानिब से शहीद मुर्तजा भुट्टो और उनके साथ शहीद होने वाले साथियों के कातिलों की अदम गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एहतजाजी मुजाहरे की पार्टी के साबिका सूबाई कल्चर सेक्रेटरी दिलमुराद खान जतोई, ज़िला सदर मोहम्मद एदन जतोई और दीगर ने की। एहतजाजी मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड उठाए हुए थे जिन पर शहीद मुर्तजा भुट्टो के कातिलों को गिरफ्तार किया जाए जैसे कलमात दर्ज थे। इस मौका पर एहतजाजी मुजाहिरीन का कहना था कि शहीद मीर मुर्तजा भुट्टो और उनके साथियों की शहादत को 25 साल गुजर चुके हैं, लेकिन उनके कातिल आज भी आज़ाद हैं। उनका मजीद कहना था कि इंतहाई अफसोस का मुकाम है कि भुट्टो के नाम पर इक़्तिदार हासिल करने वाले हुक्मरान भुट्टो के औलाद के कातिल में मुलव्विस रहे हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि शहीद मीर मुर्तजा भुट्टो और उनके साथियों की शहादत में मुलव्विस तमाम मुलजिमान को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए और उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। बासूरत नज़र एहतजाज का दायरा कार वसी किया जाएगा। आगे बढ़े और आपको बताएं, हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ बयान देकर पूरा निज़ाम मशकूक बना दिया। अगर निज़ाम गलत है तो आपका इंतखाब कैसे दुरुस्त हुआ? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर मौला बख्श चांडियो ने कहा कि हम आपकी सियासत को जानते हैं, आपके जहनियत जदीद नहीं तासुबी है। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन पैसे ले रही है, नवाज शरीफ से मिल गई है। खान साहब की हुकूमत में कौन सा इदारा है जो अवाम की तनकीद का निशाना बन रहा है? मुकद्दस इदारों के बारे में भी बातें हो रही हैं। उनकी वजह से नैब और जजेस को कहा गया कि इलेक्शन कमीशन के बारे में बयान देकर पूरे निज़ाम को मशकूक कर दिया है। उन्होंने कहा कि जब आपके मकासद की बात नहीं हुई तो इलेक्शन कमीशन से इस्तीफा मांग रहे हो। अवाम की नज़र में अब ये निज़ाम मशकूक हो चला है और अगर इंतखाब गलत है तो आपका इंतखाब कैसे दुरुस्त होगा? कराची में गैर मुल्कियों की सिक्योरिटी के तनाजुर में पहले सिक्योरिटी कन्वेंशन का इनेकाद किया गया जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स ने शिरकत की है। पाक फौज, सिंध रेंजर्स, सीपैक, पुलिस, चीनी शहरी और तमाम स्टेक होल्डर्स के अहदेदारों ने शिरकत की और कन्वेंशन के इनेकाद को सराहा। कन्वेंशन का इनेकाद गैर मुल्कियों के लिए सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लेने और हुकूमत की मंजूर करदा हिदायत पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए किया गया। SP फॉरनर्स सिक्योरिटी
सैल अजहर खान ने शुरा को गैर मुल्कियों की सिक्योरिटी के हवाले से किए जाने वाले इकदाम के बारे में आगाह किया, जबकि कन्वेंशन की सदारत DIG सिक्योरिटी एंड इमरजेंसी सर्विसेज डिवीजन मकसूद अहमद ने की। DIG सिक्योरिटी एंड इमरजेंसी सर्विसेज डिवीजन ने कहा कि स्टेक होल्डर्स में बाहमी ताउन सिक्योरिटी इदारों के लिए एक अहम जुज़्व है। सिक्योरिटी ने कन्वेंशन में शिरकत करने पर शुरा का शुक्रिया अदा किया। आगे बढ़े और आपको बताएं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के नए चेयरमैन के इंतखाब के लिए PCB के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का खसूसी इजलास पीर को होगा। 36वें चेयरमैन PCB के इंतखाब के लिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का खसूसी इजलास सुबह 11 बजे नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर लाहौर में मुनाकिद होगा, जहां PCB के इलेक्शन कमिश्नर जस्टिस रिटायर्ड शेख अजमत सईद खसूसी इजलास की सदारत करेंगे। गवर्निंग बोर्ड के दीगर मेंबरान आसिम वाजिद जवाद, आलिया जफर, असद अली खान, आरिफ सईद, जावेद कुरैशी, रमीज राजा और वसीम खान इस खसूसी इजलास में शिरकत करेंगे। खबरें शामिल करेंगे खेलों के मैदान से। न्यूजीलैंड का दौरा पाकिस्तान, टिकटों की ऑनलाइन फरोख्त शुरू। दौरा पाकिस्तान पर आई खेल टीम को फुल प्रूफ सिक्योरिटी दी जाएगी। रावलपिंडी, इस्लामाबाद और लाहौर में पाक फौज जिम्मेदारियां सर अंजाम देगी। फिजाई निगरानी के लिए 2 हेलीकॉप्टर भी महवे परवाज रहेंगे। मोहम्मद वसीम का कहना है कि रमीज राजा को चेयरमैन बनाए जाने पर किसी दबाव का शिकार नहीं। चीफ सेलेक्टर मोहम्मद वसीम ने कहा कि मेरा काम ही दबाव वाला है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि बोर्ड का सरबराह कौन है, इसलिए रमीज राजा के चेयरमैन बनने का भी कोई प्रेशर नहीं है। हर चेयरमैन नए प्लान लेकर आता है। रमीज भी इस हवाले से हमें और टीम को गाइडलाइन देंगे। उनकी पॉलिसीज पर अमल करना हमारी मुलाजमत का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि हम मीडिया और सोशल मीडिया के दबाव पर फैसले नहीं करते। मेरा काम ही ऐसा है कि सबको खुश नहीं किया जा सकता। जहां तक मुस्तकबिल की बात है तो इसके बारे में कोई पेश गोई मुमकिन नहीं। मोहम्मद वसीम ने मुंतखब स्क्वाड पर मुकम्मल इत्मीनान का इजहार करते हुए वाज़ेह किया कि दस्तयाब बेहतरीन खिलाड़ियों का इंतखाब किया गया। यकीन है कि टीम तवक्कात पर पूरा उतरेगी। उन्होंने कहा कि खुशदल शाह ओपनर फ़खर जमान से बेहतर ऑप्शन है। मिडल ऑर्डर को मजबूत बनाने के लिए मुश्किल फैसला करना पड़ा। फ़खर जमान अहम बैट्समैन और इसी वजह से 18 रुकनी स्क्वाड का हिस्सा हैं। हमारे पास मौजूद मोहम्मद हफीज समेत 4 मुकम्मल स्पिनर्स उम्दा बैटिंग भी कर सकते हैं। मोहम्मद वसीम ने कहा कि अगर भारत या किसी और टीम ने 5 स्लो बॉलर्स मुंतखब किए हैं तो इसका ये मतलब है नहीं कि वो सब एक साथ खेलेंगे। मोहम्मद हफीज, इमाद वसीम, मोहम्मद नवाज और शादाब खान की बैटिंग सलाहियत के पेश नज़र किसी बैट्समैन को कम करके इजाफी स्पिनर्स के साथ मैदान में उतरा जा सकता है। उन्होंने कहा कि स्क्वाड में 2 स्पिनर्स रखने पर हमारी काफ़ी मुशावरत हुई। तजुर्बाकार शादाब की मौजूदगी में इजाफी लीग स्पिनर की ज़रूरत नहीं। और PCB ने दोहरा मयार अपना लिया। मोहम्मद हफीज को कैरिबियन प्रीमियर लीग से वापस बुला लिया। इमाद वसीम को 17 सितंबर तक बबल ज्वाइन करने की इजाजत दी। मोहम्मद हफीज को NOC जारी किया गया, फिर भी कबल अज वक्त वापस बुला लिया गया। ऑलराउंडर बोर्ड के रवैये पर शदीद बरहम। मोहम्मद हफीज को बोर्ड ने NOC जारी किया था, इसके बावजूद उन्हें कबल अज वक्त वापस बुला लिया गया। ऑलराउंडर बोर्ड के रवैये पर शदीद बरहम हैं। ऑलराउंडर मोहम्मद हफीज को इससे कबल T10 से भी वापस तलब किया गया था। उनके पास सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट भी मौजूद नहीं। पाकिस्तान के न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 सीरीज का आगाज अभी 25 सितंबर से होना था। और न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए हमारे साथ रहिए और देखते रहिए JNN न्यूज़।